Assalamu alaikum, good morning. Good morning everybody, welcome to Jio Pakistan with Huma and this one. अच्छा, क्या हाल है? हाल ठीक है. मैं सोच रहा हूँ कि कभी भी कोई इवेंट होने वाला होता है ना, और उसकी जब तैयारी होना शुरू हो जाए या उसका माहौल बनना शुरू हो जाए तो उसका एक अहम इंग्रेडिएंट होता है उसका एंथम आ जाना. वर्ल्ड कप का एंथम, आईसीसी ओडीआई मेंस वर्ल्ड कप का एंथम कल रिलीज कर दिया गया है, जिसका होस्ट है भारत. और नेचुरली भारत ने अपने सुपरस्टार्स को इस्तेमाल करना था. ऑल आउट जो है ना वो गए हैं विद दिस एंथम, जिसमें सबसे पहले तो रणवीर सिंह है. तो दिस इज अ मेगा बॉलीवुड स्टार, तो उसको ऑब्वियसली उसको डालेंगे तो पीपल विल वांट टू वॉच इट एनीवे. और फिर गाया भी कोई 6 लोगों ने, 4 लोगों ने, जिसमें प्रीतम एक म्यूजिक डायरेक्टर. अच्छा गिन लें आप, मैं बताता हूँ कौन कौन है. जिसमें प्रीतम बहुत मशहूर म्यूजिक डायरेक्टर हैं 6. नक्श अजीज हैं, सरीमा चंद्रा हैं, नक्श अजीज, सरीमा चंद्रा, उमीत मिश्रा, जोनीथा गांधी, अकासा और चरण. 6 हो गए कि नहीं? हाँ 6 हो गए. स्टेडियम में बजेगा तो अच्छा लगेगा, बट कंसिडरिंग के कितना तजर्बा और कितनी क्या क्या ज़बरदस्त गाने निकलते हैं वहाँ से एज एन इंडियन म्यूज़िक इंडस्ट्री से. हमारे यहाँ भी म्यूज़िक के मयार में कोई कमी नहीं है, लेकिन इससे बेहतर हो सकता था. यस, अभी भी बुरा नहीं है. स्टेडियम में बजेगा तो अच्छा लगेगा, माहौल बनेगा. मगर मुझे कहने दीजिए कि या तो मेरे ये जहन की इख्तरा है या वाकई ऐसा है कि पाकिस्तान के विजुअल्स या झंडा या पाकिस्तानी सपोर्टर या फैंस ना होने के बराबर ही नजर आते हैं. सो वो जो बायस है या फिर सेंटिमेंट अगेंस्ट, नॉट अगेंस्ट पाकिस्तान, या बस इग्नोर कर दो या कम से कम दिखाओ, ये है वो तो ऐसा. प्रोमो में नहीं डाले थे, गाने में क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप? और मगर एक्सपेक्ट कर रहा था मैं. वो टॉकिंग और मैं गाना देख रही थी तो मुझे लगता है म्यूट पे ज्यादा अच्छा लगेगा. आई एम सॉरी, क्योंकि इसमें लोग और रणवीर सिंह वगैरह है ना, तो गाना ऐसा मुझे इतना कोई खास नहीं लगा. अच्छा, ये जो दोनों मैस्कॉट्स हैं ना, ये मुझे समझ नहीं आया कि ये क्या है. कुछ टूथपेस्ट का इश्तिहार टाइप लग रहे थे ये दोनों मैस्कॉट्स. एग्जैक्टली, थैंक यू. इसीलिए तो मैं कह रही हूँ कि वो वाला इम्पैक्ट नहीं आ रहा है इसका, लेकिन इट्स ऑलराइट. अच्छा, आज जियो पाकिस्तान टीवी हमारा आपको पता ही है ट्विटर हैंडल है. बहुत से लोग अगर ट्विटर या /X नहीं यूज़ करते तो वो इंस्टाग्राम के ऊपर भी ऊपर जियो पाकिस्तान टीवी हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है, उस पर भी हमें मैसेज कर सकते हैं. वी विल ट्राई टू रीड दैट टू. अच्छा, मूविंग ऑन, जरा आपको बताना ये है कि मुल्क में आम इंतखाबात के लिए हल्का बंदियां जो हैं वो जारी हैं. आपको पता है कितने अरसे से हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, और आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुल्क में वोटर्स का उम्र के हिसाब से डेटा भी जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक 2018 से 2023 के दरमियान मुल्क में तकरीबन 2 करोड़ मर्द वोटर्स का इजाफा हुआ है, जबकि इसी मुद्दत के दौरान खवातीन वोटर्स की तादाद जो है वो 1.25 करोड़ से ज़ायद बढ़ गई है. और तो ये कितना, that's a lot of increase actually. और यही बताया भी जा रहा था इससे पहले के अंदाजे भी यही थे. इस नए आदाद शुमार के मुताबिक नए मर्द और खवातीन वोटर्स को मिलाया जाए तो तादाद 3.25 करोड़ से ऊपर चली जाती है, जबकि पहले से 2.5 करोड़ से ज्यादा नौजवान वोटर लिस्ट में रजिस्टर हैं. यूं इलेक्शन कमीशन के डेटा के मुताबिक मुल्क में नौजवान वोटर्स की तादाद 5 करोड़ से भी ज्यादा बनती है, और आने वाले इलेक्शन में ये नौजवान वोटर्स गेम चेंजर साबित होंगे, सर्टनली होंगे. और इसमें कोई शक नहीं है कि ये नौजवान जिस पार्टी के साथ भी खड़े हो जाएंगे वो जीतेगी. लेकिन मसला ये भी है कि नौजवान तबका ही मौजूदा सूरत हाल से सबसे ज्यादा बेजार भी है. इंस्टीट्यूट फॉर पब्लिक ओपिनियन रिसर्च की आवाम की आरा पर मबनी रिपोर्ट या सर्वे के मुताबिक 38% पाकिस्तानियों ने बाहर जाने का इरादा जाहिर किया है. पीपल्स पार्टी और नून लीग इलेक्शन की तैयारियों में मगन है. पीपी ने पंजाब में सियासी कदम जमाने के लिए सियासी कमेटी बना दी है. शहबाज शरीफ वतन वापस आते ही दोबारा लंदन जा रहे हैं. मेरा ख्याल है 9:30 बजे की अभी उनकी फ्लाइट है. 2 दिन पहले आए थे. हाँ, मरियम साहिबा इससे पहले, एक ही दिन पहले आए गैस. मरियम साहिबा इससे पहले चली गई हैं, वो शाम में पहुंचेंगी, वो रात में पहुंचेंगे. अब बताया ये भी जा रहा है कि कोई खास पैगाम लेकर जा रहे हैं मियाँ साहब के पास. अच्छा जी, अब बात यह है कि तमाम जमातें जो हैं वो रिवायती सियासी इशूज, जोड़ तोड़ इल्जामात की सियासत में उलझी हुई हैं, लेकिन इन सियासी जमातों के पास नौजवानों को राग़िब करने के मंसूबे जो हैं वो नज़र नहीं आ रहे. यू नीड टू रियली इंगेज देम, अदरवाइज व्हाई वुड दे वोट? क्योंकि अब बड़े ही ओपिनियनेटेड जो यूथ है वो आ चुकी है, और वही आपका वोट बेस भी है.
چلیں جی اس حوالے سے بات کرتے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف لیتے ہیں. خود بھی نوجوان لیڈر ہیں, سیاستدان ہیں, نوجوان خواتین میں بڑی پیش ہیں, سیاسی خواتین میں مقبول بھی ہیں, اور ان کی پارٹی کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی نوجوان ہیں اور پاکستان کی ینگسٹ فورن منسٹر بھی رہ چکے ہیں, جن کی بائی دی وے آج سالگرہ بھی ہے. چلو ہیپی برتھ ڈے ٹو ہم ایز ویل. لیکن ڈاکٹر شرمیلا فاروقی از ود اس. تھینک یو سو مچ شرمیلا, آپ نے ہمیں جوائن کیا, اور آپ کو بائی دی وے آپ کی پی ایچ ڈی پہ مبارک بھی ہو. اٹس آئی ایم شیور فار یو اٹس گڈ ٹو ہیئر دا ڈاکٹر بٹ ود یور نیم. بات ہماری ینگ ووٹرز کی ہو رہی ہے, اینڈ رائٹ آف دا بیٹ ینگ یوتھ جو ہے پاکستان میں تھوڑی سی ڈسپونڈنٹ ہے, تھوڑی سی ڈس اپوائنٹڈ ہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے بارے میں بات نہیں ہو رہی, اور اگر دیکھا جائے تو شاید صحیح بھی ہے. کیا کہیں گی؟ شکریہ ہما. عبداللہ, ویری گڈ مارننگ ٹو آل آف یو اینڈ یور ویورز. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ یوتھ اس وقت مایوس ہے, اور ہمیں اسپیسیفکلی ان نوجوانوں کے حوالے سے امپلائمنٹ کے مواقع دینے پڑیں گے, اور وہ اپرچونیٹیز جہاں پر یہ اپنی جو پوٹینشیل ہے اس کو ایگزاسٹ کر سکیں. پچھلے کئی سالوں میں ہم نے دیکھا کہ ایک بڑا ایکسوڈس ہو رہا ہے پاکستان سے, خاص طور پہ جو پروفیشنلز ہیں, جس میں یہ نوجوان بھی آ جاتے ہیں, کیونکہ 18 سے 35 سال کی عمر کے جو ووٹرز انکریز ہوئے ہیں وہ دے میک آلموسٹ 45%, 46% آف دی انٹائر ووٹرز لسٹ, اور یہ ایک بہت بڑا چنک ہے, آلموسٹ 50%. تو اسپیسیفکلی وہ جماعت جو اس یوتھ کے حوالے سے, اپرچونیٹیز کے حوالے سے ان کو جو پروگرامز دے گی, یا دیکھیں مینیفیسٹوز آر ویری امپورٹنٹ کسی بھی جماعت کے لیے. مینیفیسٹو دیکھ کے, سن کے, اور الیکشن کیمپین میں جب آپ اپنا پیغام پہنچاتے ہیں عوام کو, تو اس میں خاص طور پہ جب آپ ان یوتھ کے بارے میں بات کریں گے, ان کو راغب کرنا ہے کہ انہوں نے ووٹ کس کو دینا ہے. اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان میں کئی سالوں بعد, اب پچھلے کئی سالوں سے پاکستان میں جو یوتھ ہے دیٹ از ویری ویری پولیٹیکل. ان کو سب معلوم ہے, دے ہیو سین, اور بہت ہی پولیٹیکلی سیوی ہیں, سمجھتے ہیں معاملات کو, حالات کو, سوال پوچھتے ہیں, آرگیو کرتے ہیں, جوابات مانگتے ہیں, اور یہ بہت اچھی بات ہے. کسی بھی ملک کے اندر جب آپ کی عوام جو ہے وہ باشعور ہو جائے نا, تو پھر وہ صحیح فیصلے کرتی ہے, اور صحیح فیصلے کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن میں ووٹ دیں. لیکن اس وقت جو حالات ہیں, یوتھ مایوس ہے, وہ سوچ رہی ہے کہ کسی اور ملک چلے جائیں جہاں پر بیٹر اپرچونیٹیز ہوں, جابس کے حوالے سے, رہنے کے حوالے سے, بجلی مہنگی ہے, پیٹرول مہنگا ہے, بہت. اچھا شرمیلا صاحبہ, ایک بات آپ سے پوچھنی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں زیادہ تر, آپ نے اپنے ارد گرد بھی دیکھا ہوگا, ہم نے اپنے ارد گرد بھی دیکھا, ینگ ووٹرز کی ایک بہت بڑی تعداد, ایک پارٹی جس کے لیے مشکل حالات ہیں ذرا, پی ٹی آئی, ان کی طرف راغب رہی ہے, اور ابھی بھی شاید سینٹیمنٹ رکھتی ہو. ایکچولی فٹ نوٹ, a lot of people would argue کہ شاید انہی کی وجہ سے یہ اتنی پولیٹیسائزڈ, وہ تو ایٹ لیسٹ یہی کہتے ہیں کہ جی ہم نے یوتھ کو بڑی آگاہی دی ہے. اب آپ کی پارٹی کے چیئرمین ایک ینگ لیڈر ہیں, ینگسٹ فورم منسٹر ہیں. پی ایم ایل این میں دیکھیں تو مریم نواز صاحبہ بھی ایک ینگ لیڈر ہیں, اور ظاہر ہے اس پارٹی میں ایز سچ کوئی ینگ لیڈر تو ہے نہیں, مطلب ان کے چیئرمین تو کوئی ایک بزرگ آدمی ہیں. تو کیا وجہ رہی کہ تمام یوتھ, یا تمام نہیں تو میجورٹی آف دا یوتھ ان کی طرف راغب ہوتی چلی گئی, اور آپ لوگ انہیں اٹریکٹ نہیں کر پائے؟ دیکھیے اس کی بنیادی وجہ یہ عبداللہ کہ ہی از اے فارمر کرکٹر, اور ان کے دور میں پاکستان نے ورلڈ کپ جیتا, اور آپ کو پتہ ہے پاکستان میں کرکٹ کی کیا اہمیت ہے. سو اگر آپ کے سامنے ایک سیلیبریٹی آتا ہے اور پھر وہ جو بھی بات کہتا ہے وہ انڈورس ہو جاتی ہے. اچھا آپ نے کہا نا کہ اس یوتھ کو راغب کیا, یس اس کو راغب کیا, اویئر کیا, لیکن مایوس بھی کر گئے. جو وعدے کیے تھے جاب اپرچونیٹیز کے, کرپشن کے خاتمے کے, گھر بنانے کے, قائد اعظم کا پاکستان بنانے کے, وہ کچھ بھی نہیں ہے. اس کے برعکس ہوا کہ مہنگائی بڑھ گئی, بے روزگاری بڑھ گئی, اور انمپلائمنٹ بڑھ گئی. تو اس سے یوتھ بالخصوص بہت مایوس ہوا, بیکاز their hopes were pinned on him, and when he failed everybody felt, you know, the young generation کہ they have failed, اور وہ اتنے مایوس ہو گئے کہ وہ ملک چھوڑنا چاہتے ہیں. یہ بہت خطرناک بات ہے. پھر اگر آپ 9 مئی کے واقعات دیکھیں جس کے اندر جس قسم کے پیغام چلے اس جماعت کی جانب سے کہ جی آپ نے یہ اداروں کے خلاف میوٹنی کر دیں, یہ بہت ہی خطرناک بات ہے. اگر آپ اپنی یوتھ کو, if you have, اگر آپ کے پاس یہ اپرچونٹی ہے کہ آپ ان کو ایک پیغام دے سکتے ہیں
اور آپ ان کو غلط پیغام دے رہے ہیں, غلط راہ پہ راغب کر رہے ہیں, تو یہ بہت بڑا گناہ ہے, یہ بہت غلط بات ہے. دیکھیں پاکستان ہے تو ہم ہیں. نیگیٹیوٹی اینڈ پولرائزیشن obviously وہ ہونی نہیں چاہیے. ڈفرنس آف اوپینین ہوتا ہے جی شرمیلا, بٹ ود دی سیم ٹوکن آپ غلط راہ پہ لوگوں کو راغب نہیں کر سکتے. شور, بالکل, چلیں اس پہ بھی ہم مان گئے, اور یہ بھی ایک اوپینین ہے. آن دی ادر ہینڈ, آن دا فلپ سائڈ, اب الیکشنز جو ہے سر پہ ہے, یہی وہ یوتھ ہے جس کو آپ لوگ بھی مائل کر سکتے ہیں. What do you have to offer? تو آپ ایگزیکٹلی what do you have to offer and how are you planning to go about it? دیکھیے ہما, بات یہ ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری از اے ینگ لیڈر. ہی از پرفارم ایکسٹریملی ویل ایز پاکستان ینگسٹ فارن منسٹر. آپ نے دیکھا کہ اس 16 ماہ کے دوران پاکستان میں جو ایک جسے کہتے ہیں فارن منسٹری کے حوالے سے, اور جو ایک ماحول بنا, جس طریقے سے دنیا بھر کے اندر دورے کر کے پاکستان کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کر آئے, جو پچھلے کئی سالوں سے ہم نے دیکھا تھا کہ بالکل ریڈنڈنٹ تھے. ہماری کوئی فورن پالیسی نہیں تھی, کوئی سیاسی طور پہ نہ انٹرنل نہ ایکسٹرنل, کوئی معاملات چل ہی نہیں رہے تھے. تو وہ کیا, دیٹ واز اے ویری شارٹ اسٹینٹ بٹ اٹ واز اے سکسیسفل اسٹینٹ. سو آئی تھنک ہوپ اب نوجوان جو ہیں پیپلز پارٹی کی جانب بھی دیکھ رہے ہیں, اور ہمارے پاس بالخصوص اگلے مینیفیسٹو کے اندر ہمارے پاس وہ تمام پروگرامز ہوں گے. ہم نے ماضی میں بھی کیے, ہم نے یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرامز کیے ہیں, ہم نے خواتین کو بالخصوص, اور پھر جو نوجوان ہیں ان کے لیے ہم نے اسکل ڈیولپمنٹ پروگرامز کیے تھے, ہم آئندہ بھی لے کر آئیں گے. اچھا, اس میں ایک اور چیز جو آپ نے ووٹرز لسٹ کے اندر جو میں بتاتی چلوں, وہ یہ کہ خواتین ووٹرز کی تعداد بھی بڑھی ہے. بالکل, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگین خواتین زیادہ کمپیشنیٹ ہوتی ہیں, زیادہ سمجھتی ہیں, بیکاز ان کے اپنے ایشوز ہوتے ہیں. اور بالخصوص اب جو پچھلے دنوں اور 1.5 سال کے اندر جو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جو نیگیٹو امپیکٹ ہوا ہے, وہ خواتین اور بچوں پہ زیادہ ہوتا ہے دنیا بھر کے اندر, اور اس کے اوپر ہم نے بہت کام کیا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بہت کام کیا ہے, شری رحمان نے بہت کام کیا ہے. سو پیپل نو کہ ہم کہاں پر کام کرتے ہیں. اگین سندھ کے اندر جب سیلاب آیا تو وہ واحد صوبہ ہے جس نے ایک تاریخی تعمیراتی پروگرام بنایا کہ 21 لاکھ گھر بنا کے سیلاب زدگان کو دینے ہیں. سکولز, میک شفٹ سکولز بنانے کی بات کی گئی, وہ شروع ہو گئے. سو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کے نوجوان لوگوں کو ٹارگٹ کر رہی ہیں. ہم نے اب ان کو جاب اپرچونیٹیز دینی ہے, ہم نے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی لانی ہے. ہما, اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی تو انویسٹمنٹ نہیں ہوگی. لوگ گھبراتے ہیں یہاں کوئی کاروبار نہ کریں, کاروبار نہیں ہوگا تو معیشت کا پہیہ کیسے چلے گا. ملک میں استحکام لے کر آنا ہے, ملک میں سٹیبلٹی لے کر آنی ہے, تاکہ معیشت کا پہیہ چلے, انویسٹمنٹ آئے, جاب اپرچونیٹیز کریٹ ہوں. اس طرح سے ہم نے فری اکنامک زونز بھی بنائے سندھ کے اندر. سو سندھ از اے ماڈل صوبہ جہاں پر ہم نے یہ کام کیے ہیں, جو ہم ریپلیکیٹ کریں گے باقی صوبوں کے اندر. اسی طریقے سے اس ماڈل کے کیپٹل اگر دیکھ لیں کراچی کو, تو آپ کو پتا ہے کہ لوگوں کو شکایتیں ہیں اور جائز بھی ہیں کہ اگر آپ اس صوبے کے ماڈل کہہ رہے ہیں تو پیپل ڈو ناٹ پرابلی وانٹ کراچی جیسا ماڈل ریپلیکیٹ ہو کسی اور شہر میں پاکستان کے. عبداللہ, کراچی ہمیں اب پچھلے دنوں جو ہے لٹرلی جسے کہتے ہیں نا کہ ہمارے پاس آیا ہے, جہاں پر ہمیں یہ موقع ملا ہے کہ ہم اس پہ کام کریں. پہلی بار ایک پیپلز پارٹی کا جیالہ میئر بنا ہے. اس سے پہلے there was MQM, then there was PTI, اور سب نے مایوس کیا. ایک کراچی کو یرغمال بنا دیا گیا تھا جیسے کسی کی ایجاداری ہے. ہمارا پیغام کیا تھا کہ کراچی سب کا, ہم نہیں دیکھتے ذات پات پولیٹیکل پارٹی ایفیلیشن کیا ہے. وی سے ورک فار کراچی, اور ہم نے کام کر کے دکھایا. سڑکیں بنائی, ہم بسز لے کر آئے, خاص طور پہ خواتین کے لیے الگ بسز لے کر آئے, پنک بسز لے کر آئے, ٹرانسپورٹیشن کو بہتر کیا, روڈز کو بہتر کیا, سیویج کے نظام کو بہتر کیا. یو سی آر پیپل آل اوور دا پلیس. کبھی بارش ہو گئی, کچھ ہو گیا تو ہمارے لوگ نظر آتے, اور کسی کے لوگ نظر نہیں آتے. جب بھی ہمیں ووٹ بھی ملے اور ہمارا میئر بھی آیا, اور انشاءاللہ میں سمجھتی ہوں کام کرنے کا موقع ملا, فری ہینڈ ملا, تو کراچی کو ہم ایک تاریخی شہر بنائیں گے. کوشش تو کر رہے ہیں آپ لوگ, لیکن ظاہر ہے a lot is yet to be done. کوشش بتائیے. Of course a lot to be done. A lot of things need to be done more, because دیکھیے کراچی بہت بڑا شہر ہے جس میں کوئی اربن پلاننگ ہی نہیں ہے. کراچی کا آج تک ماسٹر پلان نہیں بنا. کراچی میں سکولز, ہیلتھ کے معاملات, یہ تمام چیزیں. ہیلتھ میں آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے NICVD ہمارے پاس ہے, نیشنل انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ ہے, یہ جو ہیلتھ کے شعبے میں جو پیپلز پارٹی نے کام کیا ہے, پورے صوبے میں ہمیں سبقت حاصل ہے, اور تمام پورے ملک میں ہمیں سبقت حاصل ہے, اور تمام صوبوں سے یہاں پر لوگ علاج کروانے کے لیے آتے ہیں, اور مفت علاج ہے.
इट्स फ्री। कोई हेल्थ कार्ड नहीं है कि जी 25-50 हज़ार रुपए या लाख रुपए तक के आप इलाज करा सकते हैं। इट्स फ्री, यू नो। गम्बट इंस्टीट्यूट आप चले जाएं, पैवनकारी जो है, मैदे की पैवनकारी वो फ्री है, ये किसी और सूबे के अंदर नहीं है। सो ये चीजें हैं। एक आदमी को क्या चाहिए होता है, एक अच्छी सेहत की सहूलियात। शर्मिला, we agree on a lot of points that you are saying, और बहुत काम भी हुआ है, NICVD टाइप 2-4 जो चीजें हैं, ट्रांसपोर्ट का आपने जिक्र किया है, लेकिन बुनियादी सहूलतें जो हैं वो अभी भी या तो है नहीं या बड़ी मुश्किलों से मुयस्सर है सिंध के बहुत से इलाकों, तो बहुत से इलाके, मतलब वी आर नॉट निगेटिंग द गेन्स, बट a lot more needs to be done. और वो lack of faith जो है वो youth में, which is driving them out of the country also, obviously whoever has the means, तो वो भागने की कर रहे हैं, लेकिन आप कह रही हैं things will change. वहाँ देखें, ऑफ कोर्स जिनके पास मीन्स हैं, अपॉर्चुनिटीज हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि बाहर चलें। जिनके पास नहीं है वो तो यहीं पर है ना। और मैं समझती हूँ कि जब किसी भी कौम के ऊपर एक मुश्किल वक्त आता है तो छोड़ के भागना नहीं चाहिए। ये वक्त होता है जब आप मुल्क में रहें और मुल्क को दोबारा से उसकी तामीरात में चलिए सब लोग मिलकर इनकरेज करते हैं इसी प्लेटफॉर्म के तवस्सुत से लोगों को। देखें, अभी भी सेंसस के अंदर जो इंक्रीज हुआ है पॉपुलेशन, मैं समझती हूँ ये भी कम है। इससे ज्यादा है पाकिस्तान की आबादी, इससे ज्यादा है कराची की आबादी, इससे ज्यादा है सिंध की आबादी। That is all the time we have, शर्मिला जी। आबादी बढ़ रही है, डेवलपमेंट पेस भी बढ़नी चाहिए, और इंशाल्लाह हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। मतलब मायूसी एक्चुअली जो है ना वो बड़ा डिसअपॉइंटिंग फैक्टर है, वो बड़ा अहम पहलू है इस सारे मामले का कि नौजवान हमारा जो मायूस हुआ है और मायूस होकर मुख्तलिफ फैसले कर रहा है, जिसमें से एक फैसला ये है कि मुल्क से चला जाए। सो यस, और वो एक, आई एम सॉरी बट एक वो लैक ऑफ फेथ भी है कि चूंकि इतने अरसे में चीज़ें बल्कि बेहतर होने के बजाय बिगड़ी ही हैं, डिस्पाइट, जिस तरह शर्मिला से हम बात कर रहे थे, डिस्पाइट द गेन्स दैट माइट हैव बीन मेड, लेकिन ओवरऑल सिचुएशन ज़रा डिसमली है। तो लिहाजा इतने अरसे से नहीं बदला तो अब क्या बदलना है, तो चलो ये सेंस जो है विच इज़ ऑल्सो ड्राइविंग पीपल, यंगस्टर्स आउट ऑफ द कंट्री। इसके बारे में हम मज़ीद बात करेंगे और पार्टीज़ का पर्सपेक्टिव भी लेंगे कि किस तरह यूथ को मायल किया जाए, बिकॉज नाउ दे आर इन बिग नंबर्स, वोटिंग पोजीशन पे हैं। लेकिन एक हैप्पी बर्थडे हो जाए। एक हैप्पी बर्थडे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की आज है 35th, ही हैज़ जस्ट टर्न्ड 35। सालगिरह है वो 21 सितंबर 1988 को कराची में पैदा हुए थे। पैदाइश के 3 माह बाद ही उनकी वालिदा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म बनी थीं। सिंध के सूफी शायर मखदूम बिलावल बिन जाम हसन समू के नाम पर बिलावल भुट्टो का नाम रखा गया था। ये शायद आपको इससे पहले नहीं पता होगा। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने 2012 में बाज़ाब्ता सियासी सफ़र शुरू किया। गुज़श्ता इत्तेहादी हुकूमत में वज़ीर ख़ारजा के मनसब पर फाइज रहे, द यंगेस्ट फॉरेन मिनिस्टर रहे पाकिस्तान के, और उनके मुताबिक कि पाकिस्तान को इससे पहले इससे पहले जो गुज़श्ता PTI की हुकूमत थी, फॉरेन अफेयर्स के फ्रंट पे बहुत नुकसान हुआ था, जिसको डैमेज कंट्रोल किया बिलावल साहब ने आके। यंगस्टर्स की हिम जस्ट टर्निंग 35, इसीलिए तो यंगस्टर्स की एक बड़ी उम्मीद है। क्या हो रहा है आपको पता है कि भारतीय सिक्योरिटी जो है उन्होंने पाकिस्तान के एक और मैच को सिक्योरिटी देने से, मुझे लगता है, हाथ खड़े कर दिए हैं। सारे मैचेस को सिक्योरिटी देने से हाथ न खड़े करते, फिर करवा क्यों रहे हैं? अच्छा, हुआ क्या है? 29 सितंबर को हैदराबाद दक्कन में पाकिस्तान न्यूजीलैंड के वार्म अप मैच है, कोई प्रॉपर मैच भी नहीं है। पाकिस्तान वर्सेस इंडिया भी नहीं है, पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड है, वार्म अप मैच है और बंद दरवाजों के पीछे करवाया जाएगा। इसका फैसला हो गया है क्योंकि सिक्योरिटी की वजह से पाकिस्तान के वार्म अप मैच में शायकीन क्रिकेट का दाखिला बंद होगा, क्योंकि हमारे पास सिक्योरिटी हम नहीं दे रहे, सॉरी। और अगर शायकीन आ गए ऑब्वियसली फिर टेंशन तो पड़ ही सकती है, तो लिहाजा अंधेरे में तुम लोग खेल लो। मतलब व्हाट इज दिस वर्ल्ड कप? ये अगर आप सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते थे तो आपने अपने मुल्क में वर्ल्ड कप किया? वैसे मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तानी फैंस तो वैसे ही कमी तादाद में ना चली जाएंगे, कोशिश कर रहे हैं लोग अभी से, लेकिन कि अपने लोगों से इतने खाइफ हैं या इतने अनकंट्रोलेबल हैं इनके लोग, या उन्हें लगता है कि बिल्कुल ये भीड़ है, ये लोग नहीं है, हुजूम है। मैच के टिकट्स भी बिक चुके हैं और कह रहे हैं पैसे वापस कर देंगे। यस, बट आपकी प्लानिंग जरा चेक करें कि हमने टिकट्स बेच दिए हैं, लेकिन हम बाद में हमने डिसाइड किया कि नो, एक्चुअली वी डोंट इवन वांट पीपल टू वॉच दिस मैच। मुझे पता है क्या समझ में नहीं आती। आई एम सॉरी, मुझे आई एम जस्ट नॉट
convinced enough کہ وارم اپ میچ پاکستان ورسز انڈیا مجھے سمجھ آتا, پاکستان ورسز نیوزی لینڈ میں کیا مذائقہ ہے؟ مجھے اس پورے ٹورنامنٹ پہ کچھ سوال. اچھا, اب یہ ان کا موقف آ رہا ہے کہ 28 سپٹمبر کو ایک ہندو تہوار ہے, جبکہ 29 سپٹمبر کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. مذہبی تہواروں کی وجہ سے میچ کو سیکیورٹی دینا مشکل ہوگا. کیوں ان کو کوئی ساتھ والے ضلع سے پولیس بلوا لیں؟ ان کے نہیں ہوتا سسٹم؟ ورلڈ کپ ہے, ورلڈ کپ ہے, اٹ از دا ورلڈ ایونٹ. اچھا, ماجد بھٹی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, کیونکہ ہم دونوں آپس میں یہی کویسچن ہی کرتے رہیں گے. کیا ہو گیا بھٹی صاحب, انہوں نے پلاننگ نہیں کی؟ مطلب ہم کافی عرصے سے بات کر بھی رہے ہیں, لیکن ود دا ہوپ کہ یہ سیٹل ہو جائیں گی چیزیں, اب تو لگ رہے ہیں انسیٹل ہو رہی ہیں. جی ہاں, بہت شکریہ عبداللہ اور ہما, آپ نے صبح مدعو کیا. لیکن بالکل دیکھیں, انڈیا میں جو ورلڈ کپ ہو رہا ہے, بہت ساری چیزیں ہیں جس میں یہ سیکیورٹی کا بھی ایشو ہے کہ بند دروازوں میں بغیر تماشائیوں کے یہ میچ ہوگا. لیکن میڈیا ایکریڈیٹیشن, دنیا بھر کے جو صحافی ٹورنامنٹ کو کور کرنے کے لیے بھارت جائیں گے. آج 21 سپٹمبر ہو گئی ہے اور 6 تاریخ کو پاکستان کا جو مین راؤنڈ کا میچ ہے وہ ہونا ہے نیدرلینڈ کے خلاف, اور 27 کو پاکستان نے نیوزی لینڈ کے خلاف یہ میچ کھیلنا ہے. لیکن ابھی تک میڈیا کو بھی نہیں پتا کہ وہ انڈیا ٹریول کر سکیں گے یا نہ. آپ کی کلیئرنس ہوگی یا Are you going? جی نہیں, جی میں جانا چاہتا ہوں, لیکن ابھی تک نہ آئی سی سی نے کنفرمیشن دی ہے, نہ آئی سی سی نے لیٹر دیا ہے کہ آپ اسلام آباد میں جو انڈین ہائی کمیشن ہے وہاں سے ویزا حاصل کر سکے. تو آپ اندازہ لگا لیں, مجھے تو یہ لگ رہا ہے پی سی بی کا کیا کردار ہے اس سارے معاملے میں؟ پی سی بی کا کیا رول ہے؟ پی سی بی اپنے لوگوں کی یا اپنے صحافیوں کی, اپنے ساتھ جو لوگ جانے ان کی لسٹ خود مرتب کر کے ان کی ویزا پروسیسنگ نہیں کرا رہا؟ دیکھیں, جو عبداللہ اس میں آئی سی سی ورلڈ کپ میں یہ ہوتا ہے, یا آئی سی سی ٹورنامنٹس میں یہ ہوتا ہے کہ جو پاکستان سے لوگ اپلائی کریں گے وہ لسٹ بھیجیں گے پی سی بی کو کہ یہ 50, 60, 70 لوگ ہیں, آپ ان میں بتائیں کہ پرائرٹی پہ کون سے لوگ ہیں یا ہم کتنے لوگوں کو ویزا دے سکتے ہیں. پی سی بی جب اس لسٹ کو فائنل کرتا ہے اس کے بعد آئی سی سی ویزا دیتا ہے. یہ پروسیس کئی مہینے پہلے کمپلیٹ ہو جاتا ہے, لیکن اب 2 ہفتے کا وقت رہ گیا ٹورنامنٹ شروع ہونے میں. ابھی تک ہمیں کچھ نہیں پتا کہ پاکستانیوں کے لیے, آپ کو پتا ہے کہ کلیئرنس کا بھی لمبا پروسیس ہے. بلکہ بنگلہ دیش کے ایک جرنلسٹ نے پچھلے دنوں ٹویٹ کیا تھا, سیف احمد ان کا نام ہے, بڑے فیمس وہاں کے جرنلسٹ نے. انہوں نے کہا کہ میں جب ڈھاکہ میں انڈین ہائی کمیشن گیا, انہوں نے کہا کہ آپ کو 45 ڈیز کے پروسیس سے گزرنا پڑے گا, اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے. لیکن پاکستانیوں کے لیے تو ابھی تک پالیسی نہیں آئی. جو ممبر ایگریمنٹ ہے جو آئی سی سی اور پی سی بی کے درمیان, اس کے تحت تو پاکستانی تماشائیوں نے بھی جانا ہے, پاکستانی جرنلسٹوں بھی جانا ہے. لیکن ابھی تک نہ پالیسی سامنے آ سکتی ہے, نہ کسی کو کنفرمیشن مل سکی ہے. سب کچھ ہوا میں ہے, پتہ نہیں ہے کہ لوگ جا بھی سکیں گے یا نہیں جا سکیں گے. اگر جا سکیں گے تو کتنے میچوں کے لیے جا سکیں گے. اچھا بھٹی صاحب, ہم شاید کل بھی ہم نے آپ سے بات کی تھی, مطلب وہ جو ہماری ٹیم جانی تھی کہ سیکیورٹی کلیئرنس, اب ظاہر ہے اتنے خدشات اور ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ 28 کو کوئی تہوار ہے, 29 کو تہوار ہے, تو ہم وارم اپ میچ کو سیکیورٹی بھی نہیں دے سکتے. تو ایسے میں تو اور زیادہ ناگزیر نہیں ہے. ہماری وہ ٹیم گئی, انہوں نے کوئی اسیس کیا, اور اگر نہیں گئی تو اب چلی جائے. دیکھیں, یہ جب بلاول بھٹو صاحب نے اپروول دی تھی اس وقت وہ فورن منسٹر تھے, اس وقت کہا جا رہا تھا کہ ٹیم جائے گی. لیکن آج تک 21 سپٹمبر تک تو نہ کوئی ٹیم گئی ہے. مجھے نہیں لگ رہا کہ ٹیم جائے گی, بلکہ پاکستان ٹیم نے, جو مجھے اطلاعات مل رہی ہے کہ 25 سپٹمبر کی رات کو چارٹرڈ پلین کے ذریعے لاہور سے حیدرآباد دکن کے لیے ٹریول کرنا ہے. تو میرا خیال آئی سی سی نے شاید ساری ذمہ داری اپنے کاندھوں پر لے لی ہے کہ ہم پاکستان کو سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے. لیکن ابھی تک پاکستان کی کوئی سیکیورٹی ٹیم گئی نہیں ہے. میرا خیال اب تو جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, ٹائم بہت کم رہ گیا. ویسے بھٹی صاحب سوری, بٹ یہ پورے ملک کا یہ سوال ضرور ہوگا. اندازہ کریں, ریورس دی سچویشن, اور ہم انڈین ٹیم کو کہیں گے جی ہم ان کے لیے سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے, وہ کبھی نہ مانے اس چیز کو. they would make sure کہ وہ ہر چیز میں ہوں, and they would make sure کہ ان کا ایک ایک پلیئر جو ہے وہ سیکیور, سیف, environment is okay. ہم اتنے کین کیوں نہیں ہیں, ہم کیوں نہیں پش کر رہے, اور ہم اپنے آپ کو منوا کیوں نہیں سکتے, یا ہم اپنے آپ کو کیوں اتنا کمتر سمجھ رہے ہیں؟ مجھے تو لگ رہا ہے اس صورتحال میں تاثر بالکل یہی ہے. اور ایشیا کپ میں ابھی تو سب کچھ بھگتا ہے ہم نے.
देखें हुमा और अब्दुल्ला, इसका जो मेन रीजन है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अपने मामलात इतने गंभीर हैं कि पता नहीं है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में कौन कब तक अपनी सीट पर रहेगा। वहाँ लीडरशिप इश्यूज है बेसिकली, लीडरशिप के इश्यूज हैं, गवर्नेंस के इश्यूज हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान इस वक्त बैकफुट पे जा रहा है। लेकिन अभी हमने पिछले 2-3 सालों में जितनी टीमों को होस्ट किया है, सबको हम स्टेट सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। इवन इस वक्त वेटरन्स टूर्नामेंट हो रहा है कराची के मुख्तलिफ ग्राउंड्स पर, यहाँ भी आप देखें कि अच्छी खासी सिक्योरिटी है, पूरा स्टेडियम कॉर्डन ऑफ किया हुआ है, होटल्स में सिक्योरिटी प्रोवाइड की हुई है। लेकिन वर्ल्ड कप में क्या होगा, ये इंडिया जिम्मेदार जरूर है, लेकिन हमारे पास तो कोई सिक्योरिटी प्लान नहीं है। अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से शेयर किया गया हो तो फिर हम कह नहीं सकते इस बारे में। यानी कि अभी तक सब कुछ वेग है, कोई क्लैरिटी नहीं है, कौन जा रहा है कौन नहीं जा रहा है। हमारे सहाफ़ियों की एक्रेडिटेशन क्या हमारे लिए ही है या फिर दुनिया के दीगर मुमालिक से जिन सहाफ़ियों ने या जिन फैंस ने इवन आना है? अच्छा, फैंस क्या कर रहे हैं? वैसे मुझे एक बात बताएं, जैसे फीफा का अभी वर्ल्ड कप हुआ था, वो लेटेस्ट एग्जाम्पल है। बहुत सारे हमारे दोस्त जानने वाले गए थे, रिश्तेदार गए थे, महीनों पहले टिकटें खरीद ली थी, ये सारा कुछ मामला हो गया था। जो फैंस स्टेडियम में मैचेस देखना चाहते हैं, एक्रेडिटेशन तो छोड़ दें, वो क्या कर रहे हैं? देखिए अब्दुल्ला, हमारे कुछ जानने वाले जो दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में रहते हैं, अमेरिका में, इंग्लैंड में या यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों में, उन्होंने जो ऑनलाइन टिकट परचेज किए हैं, लेकिन अगर उनके नाम के हवाले से या उनकी प्लेस ऑफ बर्थ पाकिस्तान है तो उनको फिलहाल उन्होंने होल्ड पे रखा हुआ है। उन्होंने वीजा एप्लीकेशन इंडियन एम्बेसीज में या हाई कमीशन में जमा करवाई हुई है, लेकिन उनको भी अभी तक कोई जवाब नहीं आया। तो ये तो ऑलरेडी किसी और मुल्क के सिटीजन है। हमारा कोई प्लेयर पाकिस्तान में ना पैदा हुआ हो और फिर भी टीम का हिस्सा हो तो वो तो बेचारा, उसका तो चांस ही नहीं होगा। और अब्दुल्ला तो फैंस की बात कर रहे थे, हमारे प्लेयर्स, वो स्टाफ, वो जो पूरा एक ऑन्टोराज जिसने जाना होता है, उनके वीजे हो गए हैं, वो सारा क्लियरेंस हो गई है। देखें उसमें तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये करता है कि 25 से 30 लोगों का ग्रुप है प्लेयर्स का, उनके वीजे ले लेता है। इसी तरह जो उनके जहन में टीम ऑफिशियल्स होते हैं तो तकरीबन 40 से 50 लोग हैं, जिनमें पीसीबी अफसरान भी हैं, टीम मैनेजमेंट के लोग भी हैं, प्लेयर्स भी हैं। उनको तो देखें, उनको तो टॉप प्रायोरिटी पे वीजा मिल जाएंगे। लेकिन एक और जो सबसे बड़ा मसला है कि अभी तक पाकिस्तान दुनिया के शायद 2 या 3 मुल्कों में से एक है जिन्होंने अपनी टीमें फाइनलाइज नहीं की। वो किस स्टेज पे है, वो किस स्टेज पे है प्रोसेस? वैसे देखिए कल रात को लाहौर में जो ज़का अशरफ साहब की सरबराही में मीटिंग हुई, जिसमें बाबर आजम भी शरीक थे, उसमें तो अभी हम एशिया कप का पोस्टमार्टम कर रहे हैं कि कहाँ खराबियां हुई। कुछ फॉरेन कोचेज जो थे वीडियो लिंक पर थे, मिसबाह उल हक कराची में हैं जो टेक्निकल कमेटी के चीफ हैं, वो भी वीडियो लिंक पर थे। लेकिन जो इंटरेस्टिंग चीज है, चीफ सिलेक्टर इंजमाम उल हक ने कल वो मीटिंग में शिरकत नहीं की। जो मैनेजर रेहानुल हक हैं, मैनेजर की रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कहा यह जा रहा है, जो इनसाइडर्स बता रहे हैं कि बाबर आजम पे काफी सवाल उठे उनकी कप्तानी पर। अब देखें ना, अब हमें ये नहीं पता कि बाबर आजम कप्तान बरकरार रहेंगे, अगर रहेंगे तो हम उन्हें कॉन्फिडेंस तो दे दें। अभी तो हम पोस्टमार्टम कर रहे हैं एशिया कप का। भाई भट्टी साहब, बहुत अनसर्टेनिटीज हैं और इसीलिए फिर वो एक्साइटमेंट से ज्यादा टेंशन होना स्टार्ट हो जाती है। जल्दी से ये बता दें, चले इसमें तो कितने पाकिस्तानी देखेंगे, इंडिया में सारा होस्ट हो रहा है, पीएसएल का बताएं। अब कुछ हम ऐसी बातें भी सुनने में आ रही हैं कि शायद इस बार का नेक्स्ट जो पीएसएल होगा वो भी पाकिस्तान में नहीं होगा, कि पार्शल पाकिस्तान में, पार्शल दुबई में। क्या इत्तलात हैं? देखें अब्दुल्ला, चूंकि फरवरी में पीएसएल करवाने का पीसीबी का प्लान है, क्योंकि जनवरी तक तो पाकिस्तान की टीम न्यूजीलैंड में होगी और जब वापस आएगी तो पीएसएल स्टार्ट होगा। तो उस वक्त आपको पता है कि इलेक्शन जो हैं उनकी तारीखें भी तकरीबन फरवरी की बताई जा रही हैं। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये प्लान कर रहा है कि पीएसएल को यूएई शिफ्ट कर दिया जाए, लेकिन जो फ्रेंचाइज ओनर्स हैं वो रेजिस्ट कर रहे हैं। अब मंडे को फ्रेंचाइज ओनर्स की दरखास्त कह लें या प्रेशर कह लें, मंडे को पीएसएल गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग बुलाई गई है। मेरे ख्याल में मंडे तक कुछ क्लैरिटी आएगी, लेकिन पीएसएल के मामला भी बहुत उलझे हुए। पीसीबी में कुछ अपॉइंटमेंट्स होने हैं, क्योंकि डे टू डे अफेयर्स
ذکا اشرف صاحب کو کرنے. اور تھینک یو بھٹی صاحب, تھینک یو بھٹی صاحب. اگلی دفعہ نا ہم نے آپ سے پوچھنا ہے کہ پاکستان سے فینس اگر میچ دیکھنا جاتے ہیں بھارت تو اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے, پلیز اس پہ ہمیں تفصیل سے بریف کیجیے گا کہ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ. وی آر ہوپنگ کہ پھر آپ ہمارے ذرا اسٹوڈیو میں آ جائیں ون آف دیز ڈیز اور ہم سارا سسٹم سمجھانا چاہتے ہیں because there are so many people. ظاہر ہے باہر کوئی تو نہیں ایکریڈیشن کرا کے جا سکے گا. کرکٹ لورز کی آپ کو پتہ ہے کہ کتنی بڑی, تھینک یو بھٹی صاحب, کتنی بڑی تعداد ہے اور جانا چاہتے ہیں وہ بھارت میچ دیکھنے کے لیے, تو کس طرح سے جا سکتے ہیں؟ بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے and we'll try to address that question. بالکل, کیونکہ لوگ جاتے ہوتے ہیں, people who can go. ویسے ایک تو ڈاکٹر کے حوالے آپ اپنی جان اور تمام معاملات کر دیتے ہیں, مطلب آپ کی صحت کا دار و مدار ایک ڈاکٹر کے ٹریٹمنٹ کے اوپر ہوتا ہے, اور آپ کو یہ پتہ لگے کہ وہ ڈاکٹر چیٹنگ کر کے دھوکہ دے کر پہلے میڈیکل کالج میں داخل ہوا اور میں بھی شاید اس نے نقل کر کے تمام پرچے پاس کیے, اور اب آج کے دن جب آپ اسپتال میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ اس کے ہتھے چڑھ گئے. اچھا, یہ جیو نیوز پہ آپ نے خبر تو دیکھی ہوگی کہ کس طرح چیٹنگ کا ایک پورا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا ہے. obviously very new age, ہمارے نمائندگان جو ہیں انہوں نے پورا ہمیں ڈیمو دیا ہے کہ how it is done. It is in another world it is genius, لیکن obviously کوئی بھی جینیس جو ہے وہ ایول جینیس بھی چیز ہو سکتی ہے غلط چیز کے لیے اگر استعمال ہو. سو پختونخوا میں ایم ڈی کیٹ کے امتحان میں کس طرح سے ویسے ان کو انٹرسیپٹ کرنا, ان کو پکڑنا, یہ بھی بہت مشکل کام ہوگا آئی ایم شیور. سو کیسے یہ ڈیوائس کام کرتی ہے آپ بھی سوچ رہے ہیں نا, ہم بھی سوچ رہے ہیں کہ یہ کیا چپ ہے, یہ کیا معاملہ ہے, کان کے اندر سے چیزیں نکل رہی ہیں, پین کے اندر بھی کیمرے اور مائک ہیں, تو یہ کیا ہوتا ہے؟ دانیال عزیز رسول داوڑ ہمیں کر کے ابھی بتائیں گے کہ یہ ایکچولی کیا ڈیمو دکھا رہے ہیں ہمیں کہ کس طرح سے یہ طلبہ چیٹنگ کر رہے تھے. Let's watch now. I'm so interested. خیبر پختونخوا میں ایٹا ٹیسٹنگ ایجنسی نے یہاں پہ ایم ڈی کے ٹیسٹ کا انعقاد کیا تھا, جس میں تقریباً 40,000 سے زیادہ جو امیدوار تھے خیبر پختونخوا کے وہ شریک تھے. اس دوران یہ ٹیسٹ کے دوران کہا گیا کہ نقل کی جا رہی ہے ڈیوائسز کے ذریعے سے. آج ہم وہ ڈیوائسز لے کر آئے ہیں, یہاں پہ سامعین کو, ناظرین کو دکھا رہے ہیں. یہ وہ ڈیوائس ہے. ان ڈیوائسز کے ذریعے سے وہ ان کو باقاعدہ جو پرچہ ہے وہ حل کرواتا تھا. باہر ایک بندہ بیٹھا ہوتا تھا, یہ ایک پین ہے, اس کے ذریعے سے آواز جاتی ہے, اس کو بتایا جاتا تھا کہ یہ کویسچن ہے. باہر سے یہ ایک ڈیوائس ہے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہے دانیال عزیز, جس نے اس سٹوری کو بریک بھی کیا تھا اور ایجوکیشن رپورٹر ہے. ان سے پوچھتے ہیں یہ کیا ڈیوائس ہے, کہاں پہ لگایا جاتا ہے, کس طرح یہ فنکشن ہوتا ہے یہ سارا. داؤڑ صاحب, یہ دو الگ ڈیوائسز ہے. یہ پین جو ہے یہ الگ ڈیوائس ہے اور یہ چپ جو ہے یہ الگ ڈیوائسز ہے. بظاہر آپ دیکھیں تو یہ اس پہ لکھا ہے ماسٹر کارڈ, جس طرح اے ٹی ایم کارڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ایئر پیس جو ہے اس وقت میرے کان میں لگا بھی ہوا ہے, اگر کیمرہ مین جو ہے زوم کر سکے, لیکن اس کا پتہ نہیں چلتا کیونکہ یہ انتہائی چھوٹا ہے ایئر پیس, اور یہ جو امیدوار تھے انہوں نے اس طرح کان میں لگایا. یہ ماسٹر کارڈ جو ہے یا جو چپ ہے اس میں سم ڈالی جاتی ہے, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر اس کو چارج بھی کیا جاتا ہے. جب باہر سے بندہ کال کرتا ہے تو آٹومیٹکلی کنیکٹ ہو جاتا ہے اس کے ساتھ, وہ سن سکتا ہے. اور اس کی قیمت تقریباً 30, 40, 50 یا 60 ہزار روپے ہے. لیکن یہ جن لوگوں نے یہ دھندا شروع کیا تھا, کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 40 لاکھ روپے تک ایک بندے نے صرف اس کی خریداری کی تھی. تقریباً 4-5 لوگ ابھی تک پکڑے بھی گئے ہیں. ایک دھندا شروع کیا گیا تھا, اب اس پر ہاتھ ڈالا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آگے اس میں کتنی پیش رفت ہوتی ہے, مستقبل میں بھی یہ ہوگا یا نہیں ہوگا. لیکن یہ انڈیکیٹ ٹیسٹ کے علاوہ باقی بھی ٹیسٹوں میں کہا جا رہا ہے کہ اسی طرح کے ڈیوائسز کا استعمال خیبر پختونخوا میں کیا جا رہا ہے. بھائی یہ تو کوئی اسپائی موویز میں, جو کہ ہمیں ایک زمانے میں, اگر اب تو پتہ ہے ٹیکنالوجی تھی آگے چلی گئی, وہ ایک جوک ہی لگتا تھا کہ کہاں باتیں کر رہے ہو, کہاں سے آوازیں آ رہی ہیں. یہ وہ ہے, مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں امیدوار جو ہے نیٹو کے استعمال شدہ مال میں چیزیں ملی اور اس کے بعد یہ ہماری ایم ڈی کیٹ کے پرچوں میں نقل کرنے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. ہم اتنے تیز ہیں ٹیکنالوجی میں, ہم کو پیچھے ہیں کہ کچھ ڈیوائسز تو ہم خود بھی بنا لیتے ہوتے ہیں. امیدوار جو ہیں ینگسٹرز جو کہ یہ ٹیسٹ دے رہے ہیں اور پاس بھی obviously کرنا چاہتے ہیں, they are paying up to 40 lakh rupees to get something like that. بات تو ساری وہی آ گئی, جینیس قسم کی چیزیں, جینیس مائنڈ بھی ہے, but being used for the wrong purposes. What do you mean I don't think so? I don't think so کہ یہ انہوں نے خود بنائی ہوگی. یہ سیکیورٹی پرپسز کے لیے ہی یہ وہی ڈیوائسز ہیں. یہ کہیں اسمگل ہوئی ہیں اکراس دا بارڈر سے,
I'm sure आपको पता ही है। Imagine I'm holding a pen और मैं इस पे कोई बात कर रही हूँ। ये अमेरिका के लेफ्ट ओवर्स थे जो वो छोड़ गए एक जंगज़दा इलाके में, और वहाँ यहाँ पे ये हो रहा है उनका। वैसे ये ना करें, ये हम मना ही कर रहे हैं आप लोगों को, बट ठीक बड़ी इंटरेस्टिंग। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। अब्दुल्ला देखो मैं इस तरह तुमसे बात कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक हम कहेंगे। अच्छा, एक बात हमारी आपको पता है, एक बड़ी सेलिब्रेटेड कोपेमा है जो कि अब हमें लगना स्टार्ट हो गया, वो लिटरली फ्रॉम वन पहाड़ टू अनदर पहाड़ चल रही हैं क्योंकि अभी हम उनकी एक अचीवमेंट की बात कर ही रहे होते हैं तो एक और आ जाती है सामने। जैसे कि आपको बता दें कि नाइला कियानी पाकिस्तानी कोपेमा जिनका हम जिक्र कर रहे हैं, उन्होंने एक और एजाज अपने नाम कर लिया है, और कितना 8163 बुलंद, हाँ मीटर बुलंद मनासिलो सर करने वाली पहली, हाँ, और ये कल शहरोज का भी हमने बात की थी ना कि वो एक नए पॉइंट तक गए हैं इसके। नेपाल में वाक़ माउंट मनासिलो दुनिया की 8वीं बुलंद तरीन चोटी है। नाइला कियानी 8000 मीटर से बुलंद 9 चोटियां सर करने वाली पहली पाकिस्तानी खातून है। मुझे लगता है सारे लोग इकट्ठे सर कर रहे होते हैं, मतलब तो आसपास, लेकिन डेफिनेटली एक दूसरे से इंस्पायर जरूर होते हैं। और आसपास कल हमने शहरोज की बात की और आज इन्होंने सर कर दिए, तो आई एम श्योर मिलते होंगे, मतलब एक ही टाइम। तो नाइला जी बता दें कि इस सीजन में चीन की 2 चोटियां भी सर कर चुकी हैं और नाइला कियानी 8000 मीटर से बुलंद तमाम 14 चोटियां जो हैं वो सर करने का अज़म रखती हैं। उनमें से 8-9 तो हो ही गई हैं, तो बाकी भी हो ही जाएंगी, हमें कोई शक नहीं है। और हमें ये भी पता है, अभी वैसे हम नाइला हमारे साथ नहीं है, कि ऑलरेडी अगला प्लान हो चुका होगा, बिकॉज़ दैट्स हाउ। अच्छा जी, अभी आगे बढ़ेंगे। पिछले घंटे में हमने शर्मीला फारूकी साहिबा से बात की थी और नौजवान वोटर्स की तादाद जो कि 2 करोड़ मर्द और 1.5 करोड़ से ज़ायद ख़वातीन जो इस दफ़ा अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे, अब उनको किस तरह से राग़िब किया जा सकता है। पर्टिकुलरली लेट्स बी ऑनेस्ट अबाउट इट कि नौजवानों में शदीद मायूसी है। अब क्या प्लान्स हैं जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके लिए। अज़मा बुखारी साहिबा PMLN को रिप्रेजेंट कर रही हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। शुक्रिया अज़मा साहिबा। अज़मा साहिबा, गुज़श्ता इंतख़ाबात में आपको पता ही है क्या हुआ, बल्कि कई साल से तासुर है कि नौजवान आपकी पार्टी के बड़े हामी नहीं रहे हैं, और तहरीक इंसाफ के उरूज में एक बड़ा फैक्टर ये भी नज़र आया था कि नौजवानों ने उनका साथ दिया। तो क्या कभी पार्टी ने सोचा कि नौजवानों को मुस्लिम लीग नून से क्या मसला है? जी बहुत शुक्रिया। मैं नहीं समझती कि ये तासुर जिसकी आप बात कर रहे हैं ये दुरुस्त है, क्योंकि सिर्फ जो लोग सोशल मीडिया पे मौजूद हैं, जो नौजवान अपनी राय का इजहार सोशल मीडिया के ज़रिए करते हैं, या वो जो है बहुत वोकल हैं, वो बहुत पॉलिटिक्स के अंदर जो है वो जलसों जुलूसों के ज़रिए या अपनी राय का इजहार करते हैं, सिर्फ वही पाकिस्तान के अंदर नौजवान हैं। बहुत सारी मेजॉरिटी नौजवानों की वो भी है कि जो सोशल मीडिया पे नहीं है, या जो हाई फाई क्लासमेट से जो है वो ताल्लुक़ नहीं रखते, आम बच्चे हैं और मज़दूर बच्चे हैं, और जो है वो फितना फसाद की सियासत पे जो है वो यकीन नहीं रखते, लेकिन अपने वोट का इजहार वो हमेशा जो है वोट डाल के करते हैं। और उन नौजवानों की मेजॉरिटी पहले भी मुस्लिम लीग नून के साथ थी और आज भी मुस्लिम लीग नून के साथ है। सो मैं नहीं समझती कि ये तासुर जिसकी आप बात कर रहे हैं कि नौजवानों को कोई मसला है नून लीग से, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे नौजवान आम नौजवान हैं जो जिनकी राय शायद सोशल मीडिया पर नज़र नहीं आती, तो उसका ये मतलब तो नहीं कि वो नौजवान पाकिस्तान के नहीं हैं। हाँ, लेकिन कोई डिफरेंस तो होना चाहिए ना आज़मा बुखारी साहिबा, क्योंकि आज के हालात देखें तो आपकी जमात भी दीगर सब जमातों की तरह रवायती सियासी इशूज़ यानी सियासी चालें, जोड़ तोड़, लीडरों की आमदोरफ्त चल रही है, इल्ज़ामात वगैरह में उलझे हुए हैं। तो असल मामला तो ये है कि नए इलेक्शन में नौजवानों का वोट ही गेम चेंजर होगा। तो स्पेसिफिकली उनके लिए कुछ करना बहुत ज़रूरी है, उनको माइल करना बहुत ज़रूरी है। नौजवानों के लिए कोई मंसूबा है आपके पास, कुछ सोचा हो कि हम इस तरह टैप इनटू दैट वोट बेस भी कर सकते हैं? जी बिल्कुल है, और हमारा कोई नया मंसूबा जो है वो भी होगा यकीनन, लेकिन हम कोई नई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ना हम जो है वो झूठे वादों के साथ कभी सामने आए हैं। हमने हमेशा नौजवानों के लिए जो है वो उनके हाथ में लैपटॉप दिए हैं, उनके हाथ में कलम दिए हैं। मेरी जमात ने हमेशा उनको स्कॉलरशिप्स दिए हैं, मेरी जमात ने बच्चों को लैपटॉप दिए हैं, मेरी जमात ने जो है बच्चों को आगे बढ़ने की जो है वो तरक्की की नई राहें दिखाई हैं। मेरी जमात ने बच्चों को जो है वो आला तालीम
تعلیم کے لیے باہر بھجوایا ہے. میری جماعت نے جو ہے وہ دانش اسکول جیسے اسکول بنائے ہیں جہاں پہ عام آدمی کا بچہ جو ہے ایچ کے بچے کو ٹکر دیتا ہے. سو میری جماعت نے نوجوانوں کے لیے بہت کچھ جو ہے وہ کیا ہے. اور اب جو 9 مئی کے بعد کے واقعات ہیں اس کے بعد سے میں سمجھتی ہوں کہ جو باشعور نوجوان ہے پاکستان کا وہ اب سمجھتا ہے, اس کو معلوم ہے کہ اس کے ہاتھ میں جو ہے وہ پیٹرول بم یا اس کے ہاتھ میں غلیلیں اور اس کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کے نوجوان کو جو ہے وہ لیپ ٹاپ کی, قلم کی, ڈگری کی ضرورت ہے. اور یہی جو ہے یہ ہماری کارکردگی, یہ تحفہ بھی ہے پاکستان کے نوجوانوں کے لیے. اور یہ 16 مہینے کی جو حکومت تھی اس کے اندر بھی سپورٹس کی پروگرام ہوں, اس کے اندر انڈومنٹ فنڈز ہوں, اسکالرشپس ہوں, ان سب کے پھر بھی جو ہے وہ دوبارہ بہت کام کیا تھا. اور آنے والے وقتوں میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ ایک بڑا, چونکہ ووٹر جو ہے وہ نوجوان ہے اور اس کو جو ہے وہ بالکل اس کے لیے بہت سارے منصوبے جو ہیں ہمارے مینیفیسٹو کا حصہ بھی ہوں گے اور وہ سامنے بھی آئیں گے. اچھا, ایک اور شکوہ شاید آپ کو سوچنا چاہیے کہ آج کے نوجوان کا آپ سے سوال ہے اور پہنچتا رہتا ہوگا, کہ نہیں پہنچتا تو ہم آپ تک پہنچا دیتے ہیں, کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون میں شریف ابن شریف ابن شریف ابن شریف کا سلسلہ چلتا رہے گا تو اس پارٹی میں کوئی کیوں جائے گا, کیونکہ اوپر جانے کا کوئی چانس ہی نہیں ہوگا. کمال بات یہ ہے کہ یہ آپ نے کیسے سوچ لیا کہ ہم تک نہیں پہنچتی. ہم سیاستدان ہیں اور ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہمارے پاس سب سے زیادہ پہلے فیڈ بیک پہنچتا ہے عام آدمی کا. لیکن یہ ایک پتہ نہیں, کچھ لوگوں کا یہ بالکل یہ ہو سکتا ہے, پر ویسے بہت گھسا پٹا پرانا اسٹیریو ٹائپ کا نیریٹو ہے. کیونکہ اگر آپ ریکارڈ نکال کے دیکھیے تو 2018 کے الیکشن میں بھی جو RTS کے الیکشنز تھے اس میں بھی عمران خان نے باتیں تو بہت کی تھی, اس نے جو ہے وہ نوجوانوں کی بات بہت کی تھی. لیکن اگر آپ ریکارڈ نکال کے دیکھیں تو MPs MNAs نوجوان ان کی تعداد سب سے زیادہ جو ہے جو اسمبلیوں میں پہنچی تھی وہ مسلم لیگ نون کے لوگ تھے. اور مسلم لیگ نون کے لوگ جو ہیں جو شریف خاندان ہے, اگر وہ ان کے لیے ووٹ نہ مانگے تو شاید وہ کاؤنسلر بھی نہ ہو سکیں. سو یہ سب کانٹیننٹ جو ہے اس کی ایک بڑی ڈفرینٹ جو ہے وہ ہسٹری ہے, اور میں نہیں سمجھتی کہ میں ڈیٹیل میں جانا چاہیے. لیکن جو ہے وہ شریف خاندان مسلم لیگ نون کی اگر میں خاص طور پر بات کروں وہ اس کا چہرہ ہے اور اس کی وجہ سے لوگ ہمیں ووٹ ڈالتے ہیں. اور جب تک لوگ ان کو پسند کرتے ہیں, جب تک لوگ ان کو لیڈر مانتے ہیں تو وہ ہم سب کے لیڈر ہیں. اور سو اس لیے یہ تاثر اور یہ بہت اسٹیریو ٹائپ کا بہت پرانا تاثر ہے, میرے خیال ہے اب اس سے ہمیں باہر آ جانا چاہیے. Alright, let's see کہ کیا ہوتا ہے. عاصمہ بخاری صاحبہ, thank you so much for being with us this morning. تو نوجوانوں, مطلب آپ لوگوں کو بھی دیکھ کے جہاں لگتا ہے کہ آپ کا کچھ کام بن رہا ہے, ان دا سینس کہ آپ کی بات سنی جا رہی ہے, آپ کے پروگریس کے لیے کوئی بات ہو رہی ہے, فیوچر کے لیے بات ہو رہی ہے, تو بڑا سوچ سمجھ کے آپ نے ووٹ دینا ہے. اور رانگ نمبرز کو I'm sure آپ اب تک پہچاننے کی صلاحیت حاصل کر چکے ہوں گے. تو وہ لوگ جو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں, بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں اور کرتے کچھ نہیں ہیں, سو وہ بھی آپ نے دیکھ لیے ہوں گے. کیونکہ پھر رسپانسبلٹی اگر کام پھر یہ ہے کہ جی کام نہیں کر رہے اور ملک غلط ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, بٹ رسپانسبلٹی ہماری ہے نا کہ ہم نے بٹھایا کسے ہے وہاں, تو ہم جسے ووٹ دیں گے دیٹ از واٹ میٹرز. تو یہ ضرور, اور ہم آپ کو یاد دلاتے ہی رہیں گے, ڈونٹ وری. مطلب غلط ڈائریکشن میں ہی جا رہا ہے, مطلب سب کو تو دیکھ لیا, ڈائریکشن نہیں صحیح ہو پا رہی ہماری. ہاں, تو یہ اور ساروں کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ اب ذرا یوتھ جو ہے وہ بڑی تیز ہے, مطلب ان کو پرانے والوں سے کمپیئر نہ کریں. اب ان کو پتہ ہے کہ what they want and how they can get it. We need to move on though. اور آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر میں سماعت سے محروم افراد کا ہفتہ جو ہے وہ منایا جا رہا ہے. اور جی بالکل, اور دنیا بھر میں اس وقت 3.5 کروڑ بچے ہیں جو کہ سننے کی صلاحیت سے محروم ہیں. یہ ہمیں لگتا ہوگا کہ جی کتنے ہوتے ہوں گے, لیکن اگر مجموعی طور پہ دیکھیں تو they are in like hundreds of thousands. اور یہ وہ بچے ہیں جنہوں نے ایک جذباتی پہلو اس کا یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ماں کی آواز نہیں سنی, موسیقی کی خوبصورت دھنوں سے ناواقف ہیں, انہیں نہیں پتا کہ چڑیاں کس طرح چہچہاتی ہیں, بارش کی آواز کیا ہوتی ہے. سو ایک خاموش دنیا, ایک یہ پہلو تو ہے. ایٹ دا سیم ٹائم آپ اس کو اس طرح بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہم سے مختلف زبان بولتے ہیں. سو اتنا ڈپریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یا ٹھیک ہے, یہ جذباتی پہلوؤں کو اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے ایک طرف بھی رکھتے ہیں, اگر آج آپ چینی زبان نہیں سمجھتے, ٹھیک ہے, آپ کو ایک چینی کلاس میں بٹھا دیا جائے جہاں صرف چینی بولی اور سمجھی جاتی ہے, آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا. اسی طرح یہ لوگ ہم سے مختلف زبان بولنے کے عادی ہیں. سو یہ بالکل ٹھیک ہے,
لیکن زبان ہم سے ذرا مختلف بولتے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ ڈائریکشن بہتر ہے, یہ ڈائریکشن تھوڑی سی بہتر ہے. ہم بھی اتنے ہی کلو لیس ہوں گے اگر ہمیں کسی اور زبان کی کلاس میں بٹھا دیا جائے گا جو ہمیں نہیں آتی, اور یہ بھی اتنے ہی کلو لیس ہوں گے اگر انہیں ہماری دنیا میں یا ہماری کلاس میں بٹھا دیا جائے گا. اگر ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے والا معاملہ آسان ہو جائے تو پھر یہ تمام چیزیں سیکھ سکتے ہیں, بول سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں. بالکل. اچھا, جلدی سے آپ کو پاکستان کے حوالے سے بتا دیں کہ پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو اسکول جانے والی عمر کے 10 لاکھ سے زائد بچے جو ہیں وہ سماعت سے محروم ہیں. دنیا کو چھوڑ دیں, ہم صرف پاکستان کی بات کر رہے ہیں. سو 10 لاکھ ایسے بچے ہیں, اور غریب ماں باپ جو ہے نا وہ نہ تو ایسے بچوں کو اسپیشل اسکولوں میں بھیجنے کے قابل ہیں, اور نہ ہی انہیں معیاری آلات جو ہوتے ہیں جیسے ہیئرنگ ایڈ وغیرہ ہو وہ خرید بھی نہیں سکتے. اور آج کل تو آپ کو اکانومی کے حالات پتہ ہی ہیں کہ مطلب بجلی دے دیں, بجلی کا بل ہی دے دیں تو بڑی بات ہے, لیٹ الون کہ یہ بھی چیزیں کریں. تو یہی وجہ ہے کہ مشکل سے 50,000 ایسے بچے ہیں جو تعلیمی اداروں کا منہ دیکھ پاتے ہیں. پھر کیا ان کے لیے امپلائمنٹ اپرچونٹیز بڑھ رہی ہیں, نہیں بڑھ رہی ہیں؟ یہ تمام باتیں جو ہے نا ہمیں بات کرنی ہیں. اور ڈیف ریچ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. ایک ایسے شخص ہیں جن کا تعلق تو پاکستان سے نہیں ہے, لیکن انہوں نے وہ تعلق بنایا اور پھر نبھایا جو پاکستانی بھی ایٹ ٹائمز نہیں نبھا پاتے. بالکل. ہم رچرڈ گیری کی بات کر رہے ہیں. 35 سال سے یہاں اسٹیبلشڈ ہیں, ڈیف ریچ کے فاؤنڈر ہیں. انہوں نے اس ادارے کو نہ صرف بنایا بلکہ اس کو ملک کے 8 شہروں تک پھیلا دیا, اور بھی بہت سے کام ہیں جو مختلف شہروں میں یہ کرتے ہیں. رچرڈ گیری ہمارے ساتھ ہیں ہمارے اسٹوڈیو میں, اور ساتھ ہی مہرین ابرار بھی ہیں who is a sign language program manager. Thank you so much both of you for coming here. Richard, welcome back to Geo Pakistan because we have had you on the show before as well. The importance of, usually when a day is observed like this, it's for a day, one day. We are talking about a whole week. So there's a lot of importance, given to it. Tell us more about this week. What are we going to do? The world has become more inclusive. And this is something we're focused on, helping Pakistan also to be more inclusive. And to create that awareness, some years ago, the deaf community in the United States and some other global partners launched this International Week of the Deaf. Right. And it's to celebrate the deaf community. As I was sharing earlier, if we look at the deaf community not as a disability group, but as a minority culture that just speaks a different language, which is their sign language. That's a wonderful way to put it. Then they're not disabled, they just need to be empowered by giving them education and training in their language. Makes perfect sense. Yes. Actually. And this is our goal, and how we manage our deaf reach schools. We have schools in 8 different cities across the country, and we have a program that runs from kindergarten all the way up through college with a BA program for higher education. Right. And it's not only giving them education but preparing them to enter the workplace as well and provide job opportunities. How are things different now from when you started? It's been 35 years. And of course there is like advancement in technology as well. We are hoping and expecting things might have become easier now for people who cannot hear. Deafness is not something that's cured by a magic bullet. There's cochlear implantation, which is very expensive and is not always successful. The real challenge for a deaf child is not so much what you might call their disability, but it's their language deprivation. 90% of deaf children are born into families with hearing parents, and the families aren't equipped and they don't have the awareness of what to do for those children. So we have created awareness programs. We're working with the government to implement early screening so that deaf children can get a start earlier than, because a deaf child, when he comes to school when he's 5, 6, 7, 8 years old, it's already past those language acquisition. It's already too late. And do you have training programs for the parents too? Yes. First, it must already be a shock for them that when they get to discover that their child is deaf or unable to hear, and then, making them learn a new language altogether is it challenging? It is. I'm a parent of a deaf child. That's how I know these things. Yeah. And when we first started our program, we had a little one-room schoolhouse, literally with 20, 30 students here. But we always had a program that included the parents. And to this day, across our 8 schools, twice a month we bring the parents in on a Saturday. We give them classes in how to care for their children as well as how to communicate in sign language with their children.
and it's really beautiful to see the progress they make. I'm expecting, and obviously with your experience, we would know that if there is a deaf child in the household, the primary thing that parents would do is first learn the language themselves. Exactly. And sign language is indigenous to every country. It's not universal. To help parents and to help everyone in the country, we created the first digital sign language dictionary. It's online, it's free of cost. It's Right. just psl.org.pk. Not Okay, so- Pakistan Super League, by the way. Okay. Pakistan Sign Language. Since we were Pakistan talking Sign about that. Language .org.pk. .org.pk Okay. रिचर्ड ये बता रहे हैं कि इन्होंने डेफ रीच ने पाकिस्तान में पहली मर्तबा डॉक्यूमेंट की है पाकिस्तान की जो इंडिजिनस साइन लैंग्वेज है, जो हमारी चीज़ें हैं, जो हमारे इस्तारे हैं, जो हमारी अशिया है जो हम इस्तेमाल करते हैं रोज़मर्रा की, वो तमाम चीज़ें साइन लैंग्वेज में मौजूद हैं। और डेफ रीच 8 शहरों तक फैल चुका है। 35 साल पहले इनका ये सफ़र शुरू हुआ। डू यू ऑल्सो प्लान ऑन एक्सपैंडिंग, बिकॉज आई एम श्योर देयर मस्ट बी अ लॉट ऑफ नीड इन अदर सिटीज़ एंड एरियाज एज वेल। Our 8 schools are wonderful, but it's a small drop in the bucket, if you will, with the challenge across the country. But rather than just try to open brick and mortar schools, which is very intensive, we're working on creating digital content in sign language. Yep. Think Khan Academy for the deaf, which will be available free of cost and Wonderful. available for teachers, for parents, for students. So important. And the real challenge in Pakistan, there are no real trained teachers for the deaf. There are no government programs, even the university programs there's no deaf studies program. So teachers are not properly equipped, and especially when you get to the smaller cities, deaf children are pretty much left without the instruction they need. So Any this type of assistance. digital content would provide a teacher the resources they need to help their deaf While we are students. having this conversation, Mehreen is also communicating. She's interpreting what we're saying. Absolutely, that's 'Cause what we I have a can. deaf audience out there that wants to understand what we're I mean, talking about. that's quite amazing. Mehreen, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आप जिस लैंग्वेज में कर रही हैं बात इस वक्त, वो हमारी इंडिजिनस पाकिस्तान के लिए है ये साइन लैंग्वेज, जी जी, मैं जो हूँ PSL में ही साइन लैंग्वेज कर रही हूँ, जो पाकिस्तान की साइन लैंग्वेज। तो ये हम इसको उर्दू ही मतलब हमने कुछ तो इसको कहना होगा, तो ये हमारे रीजन इंग्लिश की नहीं है। कहते, ये पाकिस्तान साइन लैंग्वेज है, क्योंकि ये हर लैंग्वेज का कॉम्बिनेशन है, तो ये उनकी अपनी क्रिएटेड साइन। तो जब आप बात कर रही होती हैं, अब तो आपको शायद आदत भी होगी कि आप बात भी कर रही होती हैं, बिकॉज आप बात कर सकती हैं, सुन भी सकती हैं, लेकिन साथ साइन लैंग्वेज भी चल रही है। जी जी बिल्कुल, हम जो हैं कोशिश करते हैं कि जब भी हम डेफ के साथ जो है हमारे इर्द गिर्द मौजूद हों, तो हम कोशिश करते हैं कि हम जब बात कर रहे हों तो उनको इंक्लूड करें, दे शुड बी फील इंक्लूसिव, और फिर हम साइन लैंग्वेज के साथ जो है वो स्पीच भी करते हैं। अच्छा, तो ये कितने, इसको मैं क्योंकि हम तो उर्दू अंग्रेजी की बात करें तो वो हरूफ और अल्फ़ाबेट्स वगैरह हो जाते हैं, जे वॉट एवर, ये कितने तरीके हैं ये करने के, मतलब इसमें क्या क्या कर सकते हैं? ये तो जिस तरह लैंग्वेज है, जैसे आपके अल्फ़ाबेट्स हैं तो हमारे पास ये अल्फ़ाबेट्स हैं। हैं, जैसे ABC है। अब फॉर एग्जांपल आप जो है वर्ड बोल रही हैं, अब मैं जैसे मैं कह रही हूँ बोल रही हैं, तो आप बोलते भी इसी तरह हैं, तो ये एक वर्ड क्रिएटेड है, ठीक है। जैसे हम Action है कुछ के एक्शंस हैं, साथ। बेसिकली हम जो डेली जो हम काम कर रहे हैं, जो हम एक्शन हैं, उसको हम कन्वर्ट करते हैं साइन लैंग्वेज में। और जो डेफ हैं ये उनकी अपनी लैंग्वेज है, वो अपने माहौल के हिसाब से, अपने कल्चर के हिसाब से जो है वो अपनी साइन लैंग्वेज जो है वो क्रिएट करते हैं, और फिर वो एंड सम पार्ट ऑफ इट तो इसका यूनिवर्सल भी होता होगा। अगर कोई डेफ इंसान बाहर जाता है, But Yeah. they have pani, water. This would be universal Dusra- anywhere. you know, you're not thinking in Urdu or English. A deaf person is thinking in the sign, and then you're translating that into English or into Urdu or Right. French or Russian or Chinese. It doesn't matter. From the deaf person's part it's an the action. primary language is the which should- sign language. Isliye. And so our students, and I've seen some pictures on your screen here, our students become literate in 3 languages because sign language is their primary language. Then they're learning English and Urdu as a second and third language because they sit for the board exams when they reach 9th grade. Yeah. And the inter exams and the BA exams. And they pass with flying colors. But in order to do so, they really become fluent in 3 languages. So Richard, अब ये पास भी कर जाते हैं, सारा पढ़ भी लेते हैं. What are the employment opportunities for them when they graduate? उनके लिए क्या employers का रवैया भी तब्दील हुआ है? Are there jobs available for them? So this is a great question, and over the past many years, this has improved a great deal here in Pakistan.
because of the efforts of organizations like ourselves and working in partnership with the corporate sector. And I give credit to KFC, Raza Pirbhai, who's the CEO. That's the first name that actually comes to mind. Yes, because we had a partnership starting back from 2007 where we opened the first deaf-run KFC restaurant. Today, they employ over 200 deaf boys and girls across their branches. And people go out of their way to eat at a deaf-run KFC because they can learn some sign language and the chicken tastes better. And that should and be the case. Because of opening those doors, now we've had a lot of success with other industries in the textile, pharma, banking. In the last few years, we've placed over 2,000 deaf youth in jobs. You know, अगर आप खुद भी गए हो, जैसे अगर KFC का ही इन्होंने एग्जाम्पल दिया है, तो आपको ये भी अंदाजा हो गया होगा कि कम्युनिकेशन का कोई मसला नहीं होता. मतलब आपको वैसे शुरू में लगता था, लेकिन कितनी दफा ऑर्डर किया है. You're the one who's handicapped because you don't know their language. So we made these big picture menus so you could point. Exactly. It was so easy. You know, we have ordered from a different KFC so many times ourselves. You know, went there, ate. लाहौर में आपको पता है जेल रोड पे जो KFC होता था, बड़ा सा सर्विसेज अस्पताल के साथ. It was a different KFC. Deaf people are very capable. They can do anything except hear. They just need to be given that opportunity. And I would use this as a moment to appeal to the corporate sector to open their doors, to be more inclusive. You know, President and Mrs. Alvi. क्योंकि सिर्फ एक रेस्टोरेंट के करने से तो काम नहीं बनेगा. There should be other opportunities There's as well. so many different opportunities. With all these advancements and you know everything happening, everything progressing for the people who cannot hear, are more deaf children coming into deaf-reach schools? Yes. Are you able to convince more parents to put their children here? We don't have to convince them. We have waiting lists in all of our schools. That's and there's so many areas of the country that would like to have a deaf-reach school. What we would like to do is partner with other organizations or donors who would like to establish a school in their area. Okay, that's one avenue. That's a part, you know, public or private, any or kind private of partnership. Public, private, whatever. But partnerships are key to success here in Pakistan. So we're a small organization and we don't have the funding or the bandwidth. But in partnership with those that do, miracles can happen. So 8 सिर्फ शहर हैं अभी जहाँ पे डेफ रीच के स्कूल कायम हैं. मेरा ख्याल है हम ऑर्गेनाइजेशंस जो कॉर्पोरेशंस हैं, कॉर्पोरेट्स हैं, उनसे भी अपील करेंगे, इंडिविजुअल से भी. इफ़ यू वांट टू कोलैबोरेट, आप डेफ रीच के साथ मिलकर अपने शहर, अपने कस्बे, अपने गांव, अपने ज़िले में एक स्कूल बना सकते हैं फॉर द डेफ कम्युनिटी. ये लोग तमाम गाइडलाइंस आपको फराहम करेंगे, सिस्टम बताएंगे, बस आपने इनकी मदद करनी है. Zabardast. Mehreen Abrar, thank you by the way. Thank you, Mehreen. And this is how you say thank you, by the way. Thank you, by the way. Thank you so much. Thank you. And Richard. And thank you, Richard. Thank you for doing what you're doing. That's right. Thank you. अच्छा जी, इसके बारे में गौर से सोचें कितना कुछ किया जा सकता है. In the meantime, हम ब्रेक ले रहे हैं. इस सारी बात में क्या हमने आपको ये बताया कि कल कराची में बारिश हुई है? हाँ, ये तो हम आपको बताना ही भूल गए. अगर आप कराची में थोड़ी सी ज्यादा हमारे यहाँ भी बारिश हुई. हब्स की कैफियत जो थी वो टूटी है. मतलब ऐसी बारिश हुई कि हम उसको बारिश कह सकते हैं. पहले तो बूंदाबांदी को हम बारिश कह रहे थे ना, ये बारिश थी. और 7 मिनट की बारिश हुई और कुछ पार्ट्स ऑफ कराची उन 7 मिनटों में डूबे भी हैं. थैंक यू. अच्छा, मैंने आपको बताना है कि इससे पहले हम डेफ वीक की बात कर रहे थे रिचर्ड के साथ, और PSL पाकिस्तान साइन लैंग्वेज की उन्होंने हमें जाने के बाद एक पूरी ऐप है जो आप एप्पल स्टोर या फिर गूगल प्ले स्टोर पे डाउनलोड कर सकते हैं. उसमें 6,500 से ज़ायद अल्फाज और तासुरात के बारे में वीडियोस मौजूद हैं. सो बेसिक साइन लैंग्वेज आई गेस हर शख्स को आनी चाहिए. सो इट इज़ वेरी ईजी. हर चीज़ डॉक्यूमेंटेड है, वीडियो के साथ, तस्वीरों के साथ मौजूद है. और आप PSL, सिर्फ PSL लिखेंगे या पाकिस्तान साइन लैंग्वेज लिखेंगे अपने मोबाइल की जहां से भी आप एप्लीकेशंस डाउनलोड करते हैं. अदरवाइज उनकी वेबसाइट भी है which is psl.org.pk. तो ये PSL प्लीज कंफ्यूज ना करें विद द सुपर लीग. ये पाकिस्तान साइन लैंग्वेज है और इट्स फैसिनेटिंग. एटलीस्ट गो थ्रू इट. और थोड़ा सा भी अगर आता हो ना तो आपकी मतलब एक एड ऑन ही है ना आपके लिए. तो यू कैन कम्युनिकेट विद पीपल जो कि नहीं सुन सकते. अच्छा, क्या खेल रहे हैं आप? पता नहीं, छोड़ दो ना, चल नहीं रहा कुछ. अच्छा जी, ये चलता भी है और इसको ऐसे करते होते हैं. ये अच्छा, मैं आपको बताता हूँ. नहीं, मैं बता रही हूँ. रवा साल बाय द वे हुआ ये है
کہ پنجاب پولیس نے اسپیشل تحفظ سینٹرز کی بنیاد رکھی تھی اور جس کا مقصد آپ کو بتا دیں کیا تھا. جس کا مقصد یہ تھا کہ خواتین, بچوں اور ٹرانسجینڈرز کے مسائل حل کرنے میں مدد فراہم کرنا آسان ہو جائے. دس از دا وے ٹو گو اباؤٹ اٹ. تحفظ سینٹرز کی کارکردگی کے حوالے سے پہلی رپورٹ جو ہے وہ کافی انکریجنگ ہے. ہاں, کافی حوصلہ افزا ہے اور یہ رپورٹ نشان نہیں کر رہی ہے کس طرح کے پولیس سینٹر سوسائٹی میں بہتری پیدا کر سکتے ہیں. اب کس طرح سے بہتری آئی ہے, شہربانو نقوی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اے ایس پی گلبرگ لاہور. بہت شکریہ آپ کا شہربانو. اب ظاہر رپورٹ تو ہم نے بھی دیکھی ہے, بہتری کی نشاندہی کی گئی ہے, لیکن آپ ہمیں فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس بتا سکتی ہیں کہ کس طرح سے اس یونٹ نے کام کیا اور کون کون سے ایشوز تھے جو شاید اگر ادروائز کسی پولیس اسٹیشن یا یونٹ پہ جاتے تو حل نہیں ہو پاتے جس طریقے سے یہاں ہوئے. تھینک یو فار ہیونگ می. اسٹارٹنگ میں تو یہ بنیاد تحفظ سینٹرز کی اوریجنلی 2020 کے اندر رکھی گئی تھی وین وی کریٹڈ اے سینٹر ان راولپنڈی اسپیسیفکلی کووڈ کے ٹائم پہ, لیکن وہ راولپنڈی تک محدود رہ گیا. Once the current IGP took command, he said کہ آپ کے پاس کون کون سے initiatives ہیں جن کے اوپر ہم کام کر سکتے ہیں. So the idea was floated کہ ہم لوگوں کو ٹرانسجینڈرز پہ کام کرنا چاہیے. دین یہ تحفظ سینٹرز جو تھے they were replicated across پنجاب. کرنٹلی سارے ڈسٹرکٹس کے اندر تحفظ سینٹرز جو ہیں وہ موجود ہیں. لاہور کے اندر 2 ہیں اور تیسرا بننے جا رہا ہے لاری اڈا کے پاس. So we have got one in Liberty, second in near Data Darbar and the third one is forming near لاری اڈا. اب یہ تحفظ سینٹرز بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم ونربل کمیونٹیز الانگ سائڈ ٹرانسجینڈرز جو ہیں ان کو ہیلپ کر سکیں. ہمارے پاس وکٹم سپورٹ آفیسرز ان دا فارم آف ٹرانسجینڈرز موجود ہیں, وہ ہمیں انسائڈرز پرسپیکٹو دیتے ہیں. ابھی تک ہم لوگ 10,000 سے زیادہ لوگوں کی مدد کر چکے ہیں انکلوڈنگ ٹرانسجینڈرز, vulnerable people including people with special needs, drug abusers, sexually abused, runaway brides as well as children who were lost. صرف اگر ہم داتا دربار کی بات کریں تو اراؤنڈ 250 بچے جو کہ سندھ سے تھے, کے پی سے تھے, کشمیر سے تھے, وہ ہم لوگوں نے ان کے پیرنٹس کو واپس کیے ہیں صرف ایک سینٹر نے. اچھا یہ ضرور بتائیے گا شہربانو کہ یہ ٹھیک ہے تحفظ سینٹرز تو ہیں, یہ پولیس اسٹیشن نہیں ہے, یہ ایک سینٹر ہے. اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہے, جو بھی آپ نے ایک لسٹ بتائی ہے, وہ وہاں خود پہنچ سکتے ہیں اور ان کا خیال رکھا جائے گا, مطلب ہاؤ ڈز اٹ ایون ورک؟ اچھا بیسکلی جو سینٹرز ہیں اس کو ہم لوگوں نے ہمارا آئیڈیا یہ تھا کہ سینٹر بنانے کا جس سے ہم نے خدمت مراکز بنائے. مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ کرائم کو سپریٹ کر دیں فرام ادر سروسز. اب جب ہم لوگ ونربل کمیونٹیز کو دیکھتے ہیں تو ان کے اندر ایک جھجک موجود ہوتی ہے کہ دے کانٹ آؤٹ ریچ اس طرح سے پولیس اسٹیشنز کے اندر جاتے وقت وہ جھجک محسوس کرتے ہیں. تو وی ڈیسائیڈڈ کہ ہم لوگ تحفظ سینٹرز جو ہیں وہ پولیس اسٹیشن سے الگ بنائیں, ایسی لوکیلٹی میں بنائیں جہاں ونربل کمیونٹیز ایگزسٹ کرتی ہیں. اینی بڈی کین واک ان, وہ اپنا اگر کرمنل ریلیٹڈ ایشو ہے تو اپلیکیشن دے دے, وہاں بیٹھا ہوا وی ایس او پولیس کا نمائندہ خود کنیکٹ کرے گا متعلقہ پولیس اسٹیشن سے, ایس ایچ او کو آن بورڈ لے گا, اس کی ایف آئی آر رجسٹر کروائے گا اور پھر کیس کو فالو کرے گا. اگر اس کا ایشو سول تھانے والی فیل نہیں ہوگی, اور وہ ایک تھانے تو جاتے ہوئے لگتا ہے کہ کوئی پرابلم لے کے جا رہے ہو تھانہ تو 10 پرابلمز لے کے آؤ گے, آئی ایم سوری, لیکن اس قسم کی ایک ٹینشن ہو جاتی ہے. تو اس چیز کو آپ نے یہاں ان سینٹر سے نکال دیا. Exactly. Perception yahi hai, and the idea originally is to break these perceptions. The idea is to tell people that there's a new face of police. You have to gauge police on the basis of khidmat marakiz jo 14 services provide kar rahe hain, tahaffuz marakiz jo vulnerable communities aur transgenders ka khayal rakh rahe hain, and misak centers jo ki minorities ke upar focus karte hain jidhar hamare minority representatives baithe hue hain. اچھا یہ بتائیے گا کہ کتنے لوگ آتے ہیں روزانہ ان مراکز میں مدد حاصل کرنے کے لیے, اور کتنے لوگوں کو پتہ ہے, کتنا وائبل ہے پولیس کے لیے بھی ان مراکز کو قائم رکھنا, چلاتے رہنا, کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے ہم ایک غریب ملک ہے. سو آئی جسٹ وانٹ ٹو گیج کہ یہ کیا فائنینشلی وائبل بھی ہے؟ آف کورس دے فائنینشلی وائبل اینڈ سسٹینیبل. اس کی میں ایگزامپل دیتی ہوں کہ ابھی تک ہم لوگوں نے 17.5 ملین لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے اکراس پنجاب ایز فار ایز آر خدمت مراکز کو. تو دے آر سیلف سسٹینیبل. وہ ہمارے ویلفیئر کے فنڈ کے بھی جو پیسے جنریٹ ہوتے ہیں وہ بھی خدمت مراکز ہمیں جنریٹ کر کے دے رہے ہیں. سیکنڈلی اف یو ٹاک اباؤٹ تحفظ مراکز تو ویو ڈیوائڈیڈ دیم. کرمنل سروسز آفر کرتے وقت, کرمنل پروسیڈنگس کو دیکھتے وقت بھی ہمارے فنڈس تو لگ نہیں رہے. جہاں تک سول نیڈس کو دیکھنے کا تعلق ہے,
because तहफ़्फ़ुज़ is divided into two. तो अगर कोई vulnerable community का member आता है seeking a civil service कि मुझे घर चाहिए रहने के लिए, मुझे थोड़ा सा खर्चा चाहिए, तो we connect them with a relevant non-profit organization, तो उसमें भी funds use नहीं हो रहे. Secondly, जो हमारे transgenders हैं जिनको हम लोग जिनका ख्याल रख रहे हैं, उन्होंने खुद ही schools बनाए हुए. अब हाफसाबाद में there's a transgender जो कि MPhil किया है उसने इंग्लिश के अंदर, वो वहाँ दूसरे ट्रांसजेंडर्स को खुद पढ़ा रही है. We've got a lecturer जो कि मैथमेटिक्स के अंदर उसका मास्टर्स है, वो वहाँ उन्हें पढ़ा रहा है. तो they are self sustainable. हम लोगों ने पार्क बनाया पुलिस एनिमल रेस्क्यू सेंटर, वो भी सेल्फ सस्टेनेबल है. So victim of support offices जो हैं आपके particularly ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए, आप लोग ट्रांसजेंडर्स को एम्प्लॉय भी करते हैं? हाँ जी, we've employed them. They're on the payroll of Punjab Police. अच्छा, साथ साथ ये भी बताइएगा शहरबानो कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट होना भी बड़ा जरूरी है ना इन लोगों के लिए. बहुत जरूरी है क्योंकि वो एक मसला है which gives rise to other problems, issues. अच्छा शहरबानो, ये जरूर बताइएगा, we are talking about it on this forum, कितने लोगों को पता है इन तहफ़्फ़ुज़ सेंटर्स का? बिकॉज डू पीपल जनरल पब्लिक इन यू नो डू दे रियलाइज कि ऐसी एक जगह है जहाँ उनको तहफ़्फ़ुज़ मिल सकता है? इसको कितना प्रमोट किया जाता है, पब्लिक किया जाता है? As far as the minorities को जिनकी हक तलफी होती है, उनको अपने उन इदारों का पता होता है जो उनको बचा सकते हैं, उनको महफूज कर सकते हैं या फिर उन्हें हिफाजत फराहम कर सकते हैं. तो जहाँ तक ट्रांसजेंडर्स का ताल्लुक है या वनरेबल कम्युनिटीज़ का ताल्लुक है, तो मैं आपको अपनी फर्स्ट हैंड एग्जांपल दे सकती हूँ कि मैं रात को लेट एट नाइट आई वाज एट अ पर्टिकुलर सिग्नल में मेन बुलेवार्ड क्रॉस कर रही थी, तो उधर ट्रांसजेंडर्स खड़े थे. दे रिकग्नाइज्ड मी एंड दे केम एंड वी स्टार्टेड टॉकिंग. तो एटलीस्ट लाहौर की विसिनिटी में एंड अक्रॉस पंजाब, स्पेशली इन स्मॉल districts, the transgenders are very happy. I'll throw a test in your court. You can go and ask any transgender whether they know about तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ or not. Okay. And they'll tell you कि हम लोग अब NOC लेने के लिए पहले हमें थाने जाना पड़ता था, फिर DC ऑफिस जाना पड़ता था. अब हम जाते हैं, हम अपनी एप्लीकेशन देते हैं तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ के अंदर और हमें वो बर्थडे का NOC दे देते हैं. तो वनरेबल कम्युनिटीज़ में इट्स वाइड स्प्रेड. और बर्थडेज यू नो वेरी बड़ी ज़बरदस्त सेलिब्रेशन होती है. Very important for them. It is very important for them. ज़ाहिर उनके और तकरीबात त्यौहार तो होते नहीं हैं, तो यही होता है. इन तहफ़्फ़ुज़ सेंटर्स की कोई हेल्पलाइन वगैरह भी आपने मतलब इसको मज़ीद बढ़ाया है इस डायरेक्शन में? और आप अपनी लोकेशंस भी यहाँ पे, चूँकि ऑल दोस वाचिंग ऑन दिस इज़ अ नेशनल टेलीविजन, दोबारा बता दें क्योंकि शायद अगर किसी को नहीं पता वो पहुँच सके अगर उसे मदद चाहिए तो. तहफ़्फ़ुज़ सेंटर अक्रॉस पंजाब मौजूद हैं. देयर 36 इन नंबर. लाहौर के अंदर 2 अभी तक बने हैं. वी आर क्रिएटिंग अ थर्ड वन बाय द एंड ऑफ दिस मंथ. ये तहफ़्फ़ुज़ सेंटर लिबर्टी मार्केट, दाता दरबार और इंशाल्लाह अगले महीने लारी अड्डा में मौजूद होंगे. कोई भी इंसान जिसको लगता है कि वो महफूज नहीं है, बेशक वो बच्चा हो, खातून हो, ट्रांसजेंडर हो या माइनॉरिटी से भी ताल्लुक़ रखता हो, वो अपनी एप्लीकेशन ला के दे दें. अगर इशू क्रिमिनल नेचर का है तो हम उन्हें पुलिस स्टेशन के साथ कनेक्ट करेंगे और केस को खुद फॉलो करेंगे. और अगर सिविल का है तो वील गेट इन टच विद अ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और अ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. शहरबानो नकवी, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन आवर शो और बड़े अच्छी इंफॉर्मेशन भी आपने दी है. सो ये पंजाब में है बाय द वे, सो पंजाब के लिए तो इट्स वेरी गुड. यस, ज़बरदस्त. टीवी और थिएटर की मारूफ फनकारा और ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट मदिया गौहर को हम याद कर रहे हैं. और टीवी और स्टेज की मारूफ अदाकारा मदिया गौहर कई साल कैंसर जैसे मुज़ी मर्ज़ से लड़ने के बाद 65 बरस की उम्र में 2018 में इस दुनिया से रुखसत हो गईं, पर इनका काम लोगों को आज भी याद है. आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज अमन का आलमी दिन यानी वर्ल्ड पीस डे जो है 21 सितंबर वैसे किन किन मामलात से जुड़ा हुआ है, मैं सोच रहा था. सालगिरह, अगर आप लोगों किसी की सालगिरह तो हैप्पी बर्थडे टू यू आल्सो. सो या तो वैसे तो ये दिन जो है पीस डे, वर्ल्ड पीस डे मनाया जा रहा है और ये दिन मनाने का मकसद है दुनिया भर में जंगो जदल और नफरतों को ख़त्म करके मोहब्बत को फ़रोग़ देना है. काश के ऐसी दुनिया हो जाए. और हर दिन क्यों है, मैं तो कहती हूँ हर दिन होना चाहिए. फिर तो इस दिन ज़रा याद, इस दिन ज़रा सोचा जाता है ना कि हम किस तरह ये अचीव कर सकते हैं. That is it for today. मैडम की भी आज बर्थडे है, आपको पता है. 21 सितंबर को वैसे पैदा होने वाले लोग मशहूर होते हैं, शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचते हैं. मैंने ये हिसाब लगाया है यार, क्लियरली जो हम बात कर रहे हैं. ठीक है, एक गाना आपकी नज़र और हम आपसे मुलाकात करेंगे कल. See you tomorrow.